बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आपकी पूरी आल पे, इमाम ज़माना पे, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम पे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि दर्जात की बुलंदी कैसे पॉसिबल है। बहुत सारे व्यूअर्स ने मुझसे पूछा है कि राह सलूक में दर्जात की बुलंदी कैसे होती है, और हमें अगर बहुत से मंज़र नज़र आ रहे हैं, बहुत से मुशाहिदे हो रहे हैं, बहुत से ख्वाब नज़र आ रहे हैं, तो उनमें हमें कैसे पता चलेगा कि दर्जात की बुलंदी किन बेसिस पर मिल रही है, या उन ख्वाबों का क्या मकसद है, और हमें इस तरह के मनाजिर क्यों दिखाए जा रहे हैं, या इनको हम किस तरह से ले सकते हैं। दर्जात की बुलंदी कैसे मिलती है? राह सलूक पे जब इंसान तकवा और परहेज़गारी इख्तियार करता है और इबादात में, वज़ाइफ में और मुख्तलिफ़ तस्बीहात पढ़ता रहता है, अल्लाह ताला का कुर्ब चाहता है, अल्लाह के सिवा उसकी तवज्जो किसी और तरफ नहीं होती, तो नेक अमाल करने से उसके दर्जात बुलंद होते हैं, और जैसे जैसे वो नेकी की तरफ आता है वैसे वैसे उसके दर्जात में बुलंदी की जाती है। जो भी अमल करें व्यूअर्स, वो अल्लाह के लिए करें, अल्लाह की रज़ा के लिए करें। ये एक बहुत बारीक नुक्ता है, अगर आप इसे समझ लें तो ज़िंदगी बहुत आसान है। हम जो भी अमल करें, कभी भी किसी को दिखाने के लिए, किसी का दिल जीतने के लिए, किसी इंसान या मखलूक की खुशी के लिए ना करें। ऑल्दो हमारा मकसद जो है मखलूक को खुश रखना ही होता है, मखलूक को फैसिलिटेट करना होता है, मखलूक की मदद करना होता है, जो भी अल्लाह ताला ने हमारी ड्यूटी लगाई होती है। लेकिन आपने अमल की नीयत जो है वो अल्लाह की खातिर रखनी है। नेक अमाल जब किए जाते हैं तो वो करामत करने में नहीं, मुशाहिदा मिले आपको, बहुत सारी करामतें आप पे नाजिल हों, ज़ियारात मिलें, इन चीज़ों के पीछे अगर हम भागेंगे तो मंजिल हमसे दूर हो जाती है। ये सब चीज़ें बाय प्रोडक्ट्स हैं। आपको करामात भी नज़र आती हैं, आपके सामने कई ऐसे हैरत अंगेज़ मोजज़े होते हैं जो पहले कभी नहीं हुए होते। मुशाहिदे में बहुत से मनाजिर मिलते हैं, कुछ ख़ास अंबिया कराम, आइमा कराम से रिलेटेड चीज़ें दिखाई जाती हैं। ठीक है, उन चीज़ों के पीछे, उन मनाजिरों के पीछे आपने भागना नहीं है, आपने उन्हें देखना है, समझना है और अपनी खुशनसीबी पे खुश भी होना है। लेकिन आपने उनका ये मकसद नहीं ले लेना कि बस आप जो हैं अब बहुत बड़ी जगह पर पहुंच चुके हैं या बहुत बुलंदी पा चुके हैं। नहीं, हमारा मकसद जो है वो इसी राह पर चलते रहना है, कंसिस्टेंसी से चलते रहना है और सिराते मुस्तकीम को फॉलो करते रहना है। अमल को सिराते मुस्तकीम पर लाना है सिर्फ़ अल्लाह की खातिर। उसकी मर्ज़ी है, चाहे जो मर्ज़ी दिखा दे, उसकी मर्ज़ी है चाहे सारी उम्र इबादात और रियाज़तें हम करें, पढ़ें और कोई भी एक ज़ियारत ना मिले, और चाहे कुछ नेक अमाल इंसान ने किए हों और लोगों की मदद की हो तो वो बहुत सारी ज़ियारतें करा दे और मुशाहिदात और मनाज़िर दिखा दे। ये सब अल्लाह के फ़ैसले हैं और ये सब अल्लाह की तरफ से इंसान पे नवाज़िशें होती हैं। जिसने उम्र भर ज़ियारत ना की उसका दर्जा कम ना हुआ, और जिसने हर हफ्ते ज़ियारत की उसका दर्जा बुलंद ना हुआ। ये सब अल्लाह ताला के काम हैं। अल्लाह ताला जिस पे हाथ रख दें, जिसकी की कबूलियत हो जाए, जिसकी नीयत और जिसका दिल पाक और साफ़ हो जाए, अल्लाह ताला उस पे करम करते हैं। और इन तमाम करम के लिए हमें शुक्रगुज़ार होना चाहिए अपने मालिक का, अपने खालिक कायनात का, और सबसे ज़्यादा रसूल पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जो कि मुत्तकीन के लीडर अव्वल हैं, और फिर मौला अली अलैहिस्सलाम का, जो कि मुत्तकीन के इमाम भी हैं। दर्जात की बुलंदी इस्तकामत से, सच बोलने से, सिद्क़ से, इखलास के साथ होती है, अल्लाह की ताबेदारी से होती है, अल्लाह से ताल्लुक़ मज़बूत करने से होती है, अल्लाह की मोहब्बत दिल में रखने से होती है। दिल को अल्लाह का खिलवत खाना बनाना पड़ता है। अल्लाह के साथ जुड़ जाने का नाम जो है वो दर्जात की बुलंदी है। जब इंसान अल्लाह के लिए जुड़ जाता है, अल्लाह के लिए काम करता है, मखलूक की खिदमत करता है, नरम दिल होता है, रहम दिल होता है, किसी को तंग नहीं करता, अजियत नहीं देता, किसी से एक्स्ट्रा ऑर्डनरी डिमांड नहीं करता
دوسروں کی زندگیوں کو آسان بناتا ہے، تکلیف اپنے اوپر لیتا ہے اور دوسروں کو سہولت دیتا ہے، تو ایسے انسانوں کو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ولیوں کے درجات پر لاتے ہیں اور ان کے لیے خاص مقاصد ہوتے ہیں اور ان سے خاص کام لیے جاتے ہیں۔ اب یہ ہمارا جو مالک ہے، جو ہمارے محبوب ہے، خدا کی مرضی ہے کہ وہ آپ کے خوابوں میں جس مرضی بڑی پرسنالٹی کو لے آئے، انبیاء کرام کو لے آئیں، ائمہ کرام کو لے آئیں، اور یا بہت لمبے عرصے تک آپ کو کسی کا بھی دیدار یا زیارت نہ ہو، لیکن ہمیں رستے پر چلتے رہنا ہے، ہمیں اس میں کسی طرح سے دل شکن نہیں ہونا اور کسی بھی طرح سے ہمیں اداس نہیں ہونا۔ یہ رب کی مرضی ہے، پردہ اٹھائے یا نہ اٹھائے۔ پردہ نہ اٹھنے کا ویورز قطعاً یہ مطلب نہیں ہے کہ راہ سلوک کا سفر طے نہیں ہو رہا یا آپ کی پاکیزگی، آپ کی پرہیزگاری اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول نہیں ہو رہی، آپ کی عبادات قبول نہیں ہو رہی۔ ایسا نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ہر نیک عمل کا ہمیں بدلہ دیتے ہیں، جزا دیتے ہیں، ثواب دیتے ہیں۔ تو اس لیے راہ سلوک پہ سفر جاری رکھنا چاہیے، لیکن اس میں بہت زیادہ انتظار نہیں کرنا چاہیے کہ مشاہدات ہوں، مناظر ہوں یا زیارات ہوں تو ہی آپ راہ سلوک پر آگے اور بڑھیں گے اور چلیں گے۔ اس کی مثال ایسے ہے جیسے ٹرین منزل پر جا کے رکتی ہے، خواہ ارد گرد دھند ہو، منظر آپ کو نظر نہ آ رہے ہوں اور کھڑکیاں بھی بند ہوں، لیکن ٹرین چلتی جاتی ہے۔ ممکن ہے کہ اس کھڑکی کو گرد کی وجہ سے بند رکھا جائے تاکہ جو اندر لوگ بیٹھے ہیں وہ حفاظت سے اپنے مقام پر پہنچ جائیں اور گرد کی وجہ سے ان کو جو ہے کوئی تکلیف نہ ہو۔ اب یہ دیکھنے دکھانے کے لیے جو ہے ہم سوچیں تو دھند ہے یا دھند کی وجہ سے کھڑکی بند کی گئی ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ جو خالق کائنات ہے وہ یہ جانتا ہے کہ جو مسافر راہ سلوک کے رستے پر ہیں، ان مسافروں کو اگر سفر کے دوران پردے اٹھا دیے گئے، ملائکہ، فرشتے، نور، مناظر نظر آ گئے، زیارات دکھا دی گئیں، تو کہیں یہ میرا بندہ ان چیزوں میں الجھ کر نہ رہ جائے اور ان کے اوپر سوچ بچار میں نہ لگ جائے یا بہت زیادہ انہی چیزوں کے پیچھے بھاگنے نہ لگ جائے، گم نہ ہو جائے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ بندہ سیدھا میری طرف آئے، تو پھر وہ کھڑکیاں بند رکھتے ہیں، پردے گرا کر رکھتے ہیں۔ اور اسی طرح اگر اللہ تعالیٰ کو یقین ہو، اپنے بندے کا پتہ ہو کہ یہ مناظر اسے اس کے رستے سے نہیں ہٹائیں گے اور وہ رستے پہ چلتا رہے گا اور اسے زیارات نصیب ہوں گی، تو وہ اس میں بھی اور زیادہ عاجزی میں جائے گا اور بہت زیادہ اپنی خوش نصیبی کو خاموشی سے، ادب سے مطلب اپنے حد تک رکھے گا۔ تو پھر اگر مناظر اثر انداز نہ ہوں تو پھر پردے اٹھا دیے جاتے ہیں، پھر زیارات بھی کرائی جاتی ہیں، اور ویسے بھی جب یہ بہت خوش کن مناظر دکھائے جاتے ہیں، زیارات دکھائی جاتی ہیں، انبیاء کرام، ائمہ کرام سے ریلیٹڈ چیزیں دکھائی جاتی ہیں، تو ویئرز یہ ہوتا ہے کہ انسان کو ہر جگہ ہر لمحے پہ دوسروں کے سامنے اس کا اظہار نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ پھر ایسے مناظر اور ایسی جو آپ کے اوپر خاص کرامات ہو رہی ہوتی ہیں وہ رک جاتی ہیں یا کچھ عرصے کے لیے نظر نہیں آتی۔ تو کوشش کریں کہ راہ سلوک پہ جب بھی رہیں انتہائی عاجز رہیں، انکسار والے رہیں، سچ بولنے والے رہیں اور انتظار کرنے والے رہیں۔ ہم نے منزل پر پہنچنا ہے اور راہ سلوک کے جو اختتام ہے یہ وہیں جا کے مولا علی علیہ السلام سے ملتا ہے۔ اس کے تمام مسافر جو ہیں وہ مولا علی علیہ السلام کے ہی لائف سٹائل کو فالو کرتے ہیں اور انہی کی لیڈرشپ کے انڈر جو ہے وہ ساری ان کی تربیت ہوتی ہے اور ان کی زندگی کو بدلا جاتا ہے، ان کے مزاج کو بدلا جاتا ہے، ان کے اخلاق کو بدلا جاتا ہے اور ان کی تربیت مختلف قسم کی آزمائشوں سے کی جاتی ہے۔ اگر ایک سٹیج پہ آزمائش ہو گئی ہے تو اس سے اگلی سٹیج پہ اس سے بھی کٹھن آزمائش ہوگی، پھر اس سے نیکسٹ سٹیج پہ اس سے بھی کٹھن آزمائش لی جائے گی۔ تو جیسے جیسے انسان آزمائشیں کلیئر کرتا جاتا ہے اور صبر اور شکر اور علم بڑھتا جاتا ہے، اس کا ظرف بڑھتا جاتا ہے، ویسے ویسے وہ امام کے اور بھی قریب ہوتا جاتا ہے، اور سمجھ لیں کہ وہ کلاس کا ایک ایسا اسٹوڈنٹ بن جاتا ہے کہ جو شائننگ سٹار ہوتا ہے اور دل میں بھی نور ہوتا ہے اور اس کی زبان بھی تاثیر والی ہوتی ہے اور لوگ بھی اس کی بہت عزت کرتے ہیں، اللہ اس کی مخلوق میں جو ہے عزت کرواتا ہے۔
تو یہ تمام چیزیں اپنے ذہن میں رکھیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جلد حاضر ہوں گے. آپ سب کا بہت شکریہ ویڈیو لائک کرنے کا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہت زیادہ جزا دے. آمین.